کہ مزلو هاي جوش اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
بہت بہت شکریہ مجھے نہیں لگتا تھا کہ آپ حضرات رات کے سلسلے میں مجھے سنیں گے لیکن الحمدللہ تقریباً ڈیڑھ گھنٹہ ہو چکا ہے اور آپ حضرات نے اتنی محبتوں کے ساتھ سنا اللہ رب العزت سے دعا ہے آپ سب کو بڑی بارگاہ میں قبول فرمائے اللہ کے دنیا